السلام علیکم ناظرین، میں شیخ یوسف، آپ دیکھ رہے ہیں آزاد نیوز۔ اے سی کارڈ کی جھلک سب سے الگ۔ اے سی کارڈ کے مشہور معروف باجی کے اونر عرفان یابا عمران یابا کی طرف سے ہر سال کی طرح اس سال بھی بڑے دھوم دھام سے نشان مبارک نکالا گیا۔ اے سی کارڈ سے ہوتے ہوئے فرسٹ لینسر درگاہ سید بار پارک پہنچے۔ اس میں فیروز بن عوض، عمر بن عوض بھی موجود تھے۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ خبر ہماری رپورٹر شیخ مومن کے ساتھ۔ قسم خدا کی، قسم خدا کی، نہ چھوڑوں گا یہ وظیفہ کبھی۔ یا جیلانی شہن اللہ، یا جیلانی شہن اللہ، یا جیلانی شہن اللہ، المدد بسم اللہ، یا جیلانی شہن اللہ۔